بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون تنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. وقال سبحانه وتعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. وقال سبحانه وتعالى: إن الذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها. قال سبحانه وتعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. حضرات العلماء الكرام، حاضرین گرامی، اللہ اس کے رسول کے فرمان کو اپنی آنکھوں دیکھی بات سے زیادہ سچا جاننا، اس پر یقین کرنا، اس کا نام ایمان ہے. اس سے کم درجہ کوئی ایمان کا نہیں ہوتا. آنکھیں دھوکہ کھا سکتی ہیں. کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے، رات کے وقت میں بائک لے کر، گاڑی لے کر اپنے گھر کی گلی سے آدمی آگے نکل جاتا ہے، ارے ارے ہماری گلی تو پیچھے رہ گئی، آنکھوں نے دھوکہ کھایا. لیکن اللہ اس کے رسول نے جو بات فرما دی ہے، بین ہی اسی طرح حق ہے. یہ ماننا اور اس کا یقین کرنا، اس کا نام ایمان. اور صرف دعویٰ کافی نہیں ہے کہ میں اسے سچ جانتا ہوں. الایمان ما وقر فی القلب ویصدق العمل. ایمان وہ ہے جو دل میں بیٹھ جائے، عمل اس کی تصدیق کرے. اور جس بات کا یقین دل میں بیٹھتا ہے، عمل اس کی تصدیق ضرور کیا کرتا ہے. رات کو آپ کسی ویران راستے پر جا رہے ہیں، کوئی سکھ آدمی ملے، حضرت مولانا سید سلیم صاحب وہاں سے آ رہے ہیں اور وہ آپ کو سمجھائیں کہ بھائی یہ راستہ اس وقت رات کو چلنے کا نہیں ہے، یہاں پر کچھ ڈاکوؤں کا ایک قافلہ ہے جو لوٹ بھی رہا ہے، قتل بھی کر رہا ہے. میں نے کئی لاشیں پڑی ہوئی دیکھی. یہ سننے کے بعد اگر آپ اسی راستے کو چلے جا رہے ہیں تو کیا سمجھا جائے گا؟ یقین نہیں آئے گا. یقین آتا تو عمل بدل جانا چاہیے تھا، عمل اس کے مطابق ہونا چاہیے. یقین تو بہت بڑی بات ہوتی ہے. کسی چیز کا شک پیدا ہو جائے تو عمل اس کے مطابق ہوتا ہے انسان کا. پڑوسی سے مقدمہ چل رہا ہے، بہت دنوں سے دشمنی ہو رہی ہے، اس بات پر اس بات پر کہ انہوں نے عدالت میں مقدمہ دائر کر رکھا ہے کہ یہ مکان جس میں یہ رہتے ہیں، ان کے دادا نے ہمارے دادا کی زمین قصب کر کے، قبضہ کر کے مکان بنایا ہوا، زمین ہماری ہے. خوب معلوم ہے کہ یہ مکان پر قبضہ کرنا ہے. آپ کسی سفر میں گئے، شادی میں، کسی تقریب میں، کسی غمی خوشی میں، واپس آئے رات کو، تو وہی پڑوسی جس سے مقدمہ چل رہا تھا اور مکان پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، وہ مل جائے. اب وہ یہ کہے بھائی دیکھو، جھگڑا، مقدمے بازی اپنی جگہ، مگر انسانیت اپنی جگہ ہے. ابھی میں آیا ادھر سے تو میں نے دیکھا کہ ایک ناگ یہاں گھوم رہا تھا، چاروں طرف کالا ناگ تھا، بڑا خطرناک. میں ڈر کر چلا گیا ڈنڈا ونڈا لینے گھر اسے مارنے کے لیے، تو مجھے ایسا ہلکی سی پونچھ کا شبہ لگتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ وہ آپ کے گھر میں گھسا ہے نیچے دروازے کے اندر سے. اس لیے ذرا شک ایسا ہے مجھے، شاید دشمن ہے، مخالف ہے، مکان پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، اس نے شک پیدا کر دیا. تو پھر ہم میں سے کوئی ہے بہادر جو فوراً دروازہ کھول کے اندر چلا جائے؟ کیا کریں گے ہم؟ ہم ایک ڈنڈا لیں گے، ایک دو لوگوں کو بلائیں گے، لائٹ جلائیں گے، حفظ متقدم کے طور پر ساری تدبیریں اختیار کریں گے، پھر اندر داخل ہوں گے. دشمن نے شک پیدا کر دیا تو عمل اس کے مطابق ہو جاتا ہے. اگر یقین ہے تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ عمل اس کے مطابق نہیں؟ اگر عمل اس کے مطابق نہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ یقین کا اور ایمان کا دعویٰ ہے، ایمان نہیں.
اللہ اس کے رسول کے فرمان نے جو بات بتا دی ہے ہماری آنکھوں دیکھ اس بات سے زیادہ سچ ہے، حق ہے، بالکل بے نہیں اسی ایسی ہے، ہمارا عمل یہ بتائے کہ ہم اس کو سچا مانتے ہیں، اس پر یقین کرتے ہیں. پوری دنیا کے جتنے انسان ہیں، کسی جگہ کا رہنے والا ہو، کسی مذہب کو ماننے والا ہو، کسی ملک کا رہنے والا ہو، کوئی رنگ رکھتا ہو، کوئی مزاج رکھتا ہو، ان سے اللہ اس کے رسول نے ہمارے تین قریب ترین رشتے بتائے. پہلا رشتہ بتایا یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، اے لوگو، اے انسانوں، تم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہو، ایک مرد ایک عورت سے پیدا کیے گئے ہو. قرآن نے بڑی نفسیاتی کمزوری پر انگلی رکھی ہے کہ سوتیلی ماں کی اولاد سے آدمی کی نگاہ پھرا ہوا ہوتی ہے، پھر جاتی ہے. اللہ نے بتایا کہ ماں بھی ایک ہے، باپ بھی ایک ہے، ماں جائے باپ جائے، سگے حقیقی بھائی بہن ہیں. پوری دنیا کے روگ ہمارے خونی رشتے کے بہن بھائی ہیں. دوسری بات اپنے نبی سے اعلان کرے کیا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے نبی جی اعلان کر دیجئے ذہن سے بیگانگی کے، غیریت کے، تیر میر کے جالوں کو صاف کر دیجئے اور پوری انسانیت سے اعلان کر دیجئے یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، اے لوگوں، تم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہو. یہ تو پہلا رشتہ تھا. دوسرا ہی قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، دوسری بات کیا، اے نبی جی اعلان کر دیجئے اے انسانوں، میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. قیام میرے نبی کی بعثت سے لے کے قیامت تک آنے والا ہر فرد، چاہے وہ کسی قوم کا ہو، کسی مذہب کو مانتا ہو، کسی ملک کا رہنے والا ہو، میرے اور آپ کے نبی کا امتی ہے. بس الناس ہونا چاہیے، انسان ہونا چاہیے، ہر انسان میرے اور آپ کے نبی کا امتی اور میرے آپ کے رب کا بنتا ہے. اللہ کے آخری رسول جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حج کے موقع پر جب یہ آیت شریفہ نازل ہوئی، یوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یہ آیت نازل ہوئی تو اللہ کے نبی نے لوگوں کو بتا دیا کہ میرا کام مکمل ہو گیا ہے، اب میں بلائے جانے والا ہوں. اس حج میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 مرتبہ، ڈاکٹر حمید اللہ صاحب کی تحقیق کے مطابق 9 مرتبہ اپنے دنیا سے جانے کی خبر دی. کبھی فرمایا دیکھو مجھ سے حج کے مناسک سیکھ لو، اس کے بعد تمہیں موقع نہیں ملے گا. اس آخری حج کے خطبے میں آپ نے فرمایا تم سے میرے بارے میں سوال کیا جائے گا، کیا میں پہنچا چکا. آخری جمرے پر کنکر ماری ڈرمی کی تو آپ نے امت سے یہ بات فرمائی کہ دیکھو اب میری تمہاری اجتماعی ملاقات یہاں حج میں نہیں ہونے والی ہے، حوض کوثر پر ہو. اس میں آپ نے جبل رحمت پر عرفات کے روز خطبہ دیا، وہ حجۃ الوداع کا عظیم ترین خطبہ ہے جس کے بارے میں مفسر قرآن حضرت عبداللہ ابن عباس کا قول محدثین نے نقل کیا ہے، قسم اس ذات کی جس نے نبی کو ہدایت کے ساتھ مبعوث کیا ہے، یہ نبی کی امت کے لیے آخری وصیت تھی، آخری وصیت تھی، آخری وصیت تھی. اس وصیت میں 1.25 لاکھ صحابہ موجود ہیں، صرف اہل ایمان نہیں، صحابہ ایمان والوں کے زرخیل اور سردار اور سرتاج موجود ہیں. لیکن اللہ کے نبی نے خطاب شروع کیا تو فرمایا یا ایھا الناس، اے انسانوں، انا اباکم واحد و انا ربکم واحد، تم سب کا باپ بھی ایک، تم سب کا پالنہار بھی ایک، کلکم من آدم و آدم من تراب، شجرہ مت بھول جانا، رشتے کو مت فراموش کر دینا، اپنوں کو غیر مت کہتے رہنا، غیر قوم کی رٹ مت لگانا، تم سب آدم کی اولاد ہو. اور آدم مٹی سے بنائے گئے تھے، اپنی بڑائی کی وجہ سے غریب بیزار رشتے داروں کو آدمی پہچاننا بند کر دیتا ہے، تفوق اور بڑائی تمہیں زیب نہیں دیتی، تم تو مٹی کے بنے ہوئے ہو، مٹی کی سرشت تمہارا رام انٹیریئر اس جو انکساری سے ہے. مٹی پر کوئی تھوکے، گندگی ڈالے، پاؤں سے بسلے، کبھی مٹی اعتراض کرتی ہے کیوں ڈال دیا، تو اس کے بنے ہوئے ہو، تمہیں عظیم کے ساری ڈروک مت بھول جانا. میں اس خطبے کو پڑھتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کوئی شفیق ماں باپ یا کوئی بڑا اپنے بچوں کو انتقال کے وقت اکٹھا کر کے وصیت کیا کرتا ہے، دیکھو اپنی بیمار خالہ کو مت بھول جانا،
اور دیکھو اپنی جو ہے گائے غریب پھوپھی کو مت بھول جانا, ایسے کہتا نا اپنے رشتے داروں کو, اس طرح فرما رہا ہے. دیکھو اپنے رشتے داروں کو, اپنے خونی رشتے کے بھائیوں کو, اپنے اپنوں کو غیر مت کہتے رہنا, اس طرح اللہ کے نبی نے بتایا. یہ تین قریب ترین رشتے ہیں پوری دنیا کے انسان, چاہے وہ جیپال ہو, چاہے وہ اوم پرکاش ہو, چاہے وہ پیٹر مسیح ہو, چاہے لالا رتن لال جین ہو, چاہے وہ حضرت مفتی روشن ہو, سب کا رشتہ کیا ہے؟ ساری دنیا کے لوگ میرے اور آپ کے خونی رشتے کے بہن بھائی, ماں جائے باپ جائے بہن بھائی, اور میرے اور آپ کے رب کے بندے, اور میرے اور آپ کے نبی کے امتی ہیں. یہ تین قریب ترین رشتے ہیں. ان خونی رشتے کے بہن بھائیوں, نبیوں کے امتیوں, رب کے بندوں میں بندیوں میں سے جو شخص بھی کفر اور شرک پر مرے گا, جو بھی ایمان کے بغیر مرے گا, کفر اور شرک پر مرے گا, وہ ہمیشہ ہمیشہ کی دوزخ میں جائے گا. یہ بھی قرآن نے کہا ہے, ان الذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیہا. وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور بات کو جھٹلایا, وہ لوگ جہنم میں جائیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. دوسری جگہ فرمایا, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اللہ تعالیٰ شرک کو تو معاف نہیں فرمائیں گے, اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہیں گے معاف کر دیں گے, شرک معاف نہیں ہوگا. تو جو شخص شرک اور کفر پر مرے گا وہ ہمیشہ ہمیشہ کی دوزخ میں جلے گا. اور دوزخ کیسی دوزخ ہوگی؟ وہ یہاں دنیا کی آگ نہیں ہوگی, وہ تو ایسی آگ ہوگی 70 مرتبہ بجھا کر, یہ آگ دی گئی ہمیں 70 مرتبہ بجھا کر. اور 70 مرتبہ عربی زبان میں اصل میں انتہائی زیادتی کے لیے آتا ہے, یعنی 70 ہی مرتبہ نہیں, بے نہایت مرتبہ ٹھنڈا کرنے کے بعد یہ آگ ایسی ہے کہ ذرا ہاتھ پر رکھ دے کوئی آدمی, وہ آگ ایسی ہوگی اور وہ کبھی ٹھنڈی نہیں ہوگی. فذوقوا فلن نزیدکم الا عذابا, روز اس کا ٹیمپریچر بڑھتا رہے گا. وہ صرف جسم کو نہیں جلائے گی, کپڑوں کو نہیں جلائے گی. قرآن کہتا ہے تطلع علی نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدۃ, وہ اللہ کی دہکائی ہوئی آگ ہے جو لگتے ہی دل تک پہنچ جائے گا. ایک کھال جل جائے گی تو بے حسی ختم کرنے کے لیے تازہ کھال دی جائے گی, بدلنا جلودا غیرا, اس میں جل جائے گا. ابھی ہمارے مفتی روشن صاحب بتا رہے تھے, آدھا شمار آج کل اتنا آسان ہو گیا ہر چیز کے ڈیٹاز اور تعداد الگ کرنا, کہ پوری دنیا میں 24 گھنٹے میں 1,54,000 لوگ مرتے ہیں. ان 1,54,000 میں سے 1,24,000 کفر شرک پر مر کر ہمیشہ ہمیشہ کی دوزخ میں چلے جاتے ہیں. ہر سیکنڈ میں 2 سے زیادہ. ماہر لسانیات کہتے ہیں کہ ایک جملہ تقریباً 7.5 سیکنڈ کا ہوتا ہے. اتنی دیر میں نے ایک بات کہی, اتنی دیر میں 15 لوگ جھلس گئے, ہمیشہ کے لیے دوزخ میں چلے گئے, جو کبھی آئیں گے نہیں واپس, ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چلے گئے. 1,24,000 15 لوگ روزانہ. ذرا تصور کیجیے, ہم اس جلسے میں بیٹھے ہیں, بہت توجہ اور غور سے اللہ اس کے رسول کی باتیں سن رہے ہیں, یہاں اچانک کہیں پر کچھ انگارے پڑے ہوئے ہوں اور ایک جو ہے جنگلی کتا آ جائے. انسان اللہ نے ہمیں رکھا ہے, سینے میں دل ہے. میرے ساتھ واقعہ پیش آیا, اس لیے بار بار میرے ذہن میں وہ آ جاتا ہے, اور یہ جو ہے جو دل کو چپ جاتا ہے واقعات تو آج زمان پر آتے ہیں. ہم لوگ ملاوی افریقی ممالک کا سفر کر رہے تھے, تو ملاوی انتہائی غریب ملک ہے, بہت زمانے تک وہ انگریزوں کے غلام رہے ہیں, انتہائی آلسی انکساری, کالے پوری دنیا کے لوگ جو کالے ہیں پسماندہ رہے ہیں بےچارے, بہت ہی عزت انکسار ان کے اندر پایا جاتا ہے. تو ہم لوگ ایک صاحب پہ انتظار کر رہے تھے, گاڑی میں کھڑے ہوئے تو اتر کر کھڑے ہو گئے کہ دیکھے میں نیا ملک ہے, دیکھیں غریب لوگ کیسے جیتے ہیں. تو وہاں کچھ بےچارے کالے غریب آدمی تھے, وہ ظاہر گھر سے اندازہ ہو رہا تھا, وہ کھانا بنا رہے تھے. اور کھانا کیا ہوتا ہے ان کے یہاں؟ کھانا ہوتا ہے ایک ہلدی کے درخت کی طرح سے, ایک درخت ہوتا ہے جس کی جڑیں شکرقندی کی سی جڑیں ہوتی ہیں, اسے کساوا کہتے ہیں. اس خدرو ہوتا ہے, وہ اسے کھود کر نکالتے ہیں اور اس کو اوکلی میں کوٹ کر اس کا ہریرا بنا لیتے ہیں, نمک ڈال کر, کبھی زمین پر بھی ڈال کے کھا لیتے ہیں, اتنے بولے بھالے. برساتی پولیتھین کوئی ڈال لی, کوئی ٹین کی پلیٹ ہو گئی اسی پر ڈال لیا, کوئی برتن ہوا تو برتن پر بھی ڈال لیا, اور بیٹھ کر کھاتے ہیں. اچار چٹنی اس کے ساتھ ہوا
تو دعوت شیراز ہے ورنہ تو بیچارے سب مل کر ایسی زمین پر مٹی بنا بنا کے اس طرح کھاتے ہیں. تو وہاں کوئلے کی انگیٹھی پر وہاں جو ہے وہ کھانا بنا رہے تھے. مرد بھی بیٹھے ہوئے تھے, بچے بھی انتظار کر رہے تھے کھانا بن جائے. وہ کھانا جب تیار ہو گیا تو جو بھوبل بچ گئی تھی کوئلوں کی انگوٹھی میں, انگیٹھی میں, کوئلے کی انگوٹھی میں, انگیٹھی میں, وہ بج گئے تھے, ہاتھ مجھے کوئلے تھے. تو انہوں نے ایسے ہی وہ انگیٹھی صاف کرنے کے لیے وہ راکھ اور کچھ تھوڑے سے انگارے اس میں تھے وہ وہیں ڈال دیے گھر کے باہر ہی, گھر کو اس پہ گلی میں. اب ادھر ہم کھڑے ہوئے تھے, ادھر وہ انگارے پڑے ہوئے تھے, وہ پھر کھانا کھا رہے تھے. سامنے سے ایک آوارہ کتا آیا. اب آوارہ کتے کی قسمت جو دیکھے گا دور دور کرے گا, زیادہ ہو جائے تو ہم لوگ میونسپلٹی میں وہ دیتے ہیں درخواست ان کو پکڑا جائے اور ان سے جان بچائی جائے ہماری. اور وہ جو وہاں تھا اپنی زبان میں اس کالے نے جس کے گھر میں گھسنا چاہ رہا تھا, وہ داخل ہونا چاہ رہا تھا, اس نے دھتکارا اس کو. کتے کا ہم بھی آوارہ جنگلی کتا ہے تو اس سے ایسے ہی ہوتا ہے, اس لیے کہ اس میں اگر پاگل پن کے جراثیم ہوں گے تو وہ جان کے لیے خطرہ ہے. پھر اگر وہ کھانے میں منہ ڈال دے گا تو وہ لوگ جو بالکل کس کرتے ہیں اور گود میں لیے کتے کو بیٹھے رہتے ہیں, کتا اگر کھانے پینے میں منہ ڈالتے انگریز بھی گورے بھی وہ اس کے کھاتے نہیں رسے. اور ہمارے لیے تو پاکی ناپاکی کا مسئلہ بھی ہے, تو جیسے کتا آئے گا سب دوڑائیں گے نا اسے, بچے دوڑائیں گے, بڑے دوڑائیں گے, تو ان گھر والوں نے دوڑایا. ہم لوگ ادھر بیٹھے ہوئے تھے اور وہ سامنے تھے وہ لوگ جو کھانا کھا رہے تھے. بس وہی جگہ تھی جہاں انگارے پڑے ہوئے تھے جہاں سے کتا دوڑ کر نکلا. اب دوڑ کر کتا نکلا تو اس انگاروں پر کتنی دیر اس کے پاؤں رکھے گئے ہوں گے, لیکن اس کے ناخون انگاروں پر پڑے تو اس کی کرا نکلی جلنے کی وجہ سے, تکلیف ہوئی اس سے, زیرو تھا وہ. تو میں نے چاروں طرف کو, چونکہ دعوتی سفر میں تھا, میں نے چاروں طرف کو نگاہ اٹھا کر دیکھی, کوئی آدمی ایسا نہ تھا جس نے کسک اور تکلیف محسوس نہ کی ہو. کسی کی آنکھیں اوپر کو گئی, کسی نے لمبی سانس بھری, کسی نے ایسے کیا. ایک صاحب نے سب کے وافی ضمیر کو ادا کر کے یہ بات کہی, ہائے بیچارہ کتا جل گیا. ہمارے ساتھیوں میں سے اردو میں انہوں نے کہا, ہائے بیچارہ کتا جل گیا, ظالموں نے انگارے راستے ہی میں ڈال دیا. ہمارے سامنے ایک آوارا کتا جس سے ہماری کوئی رشتہ داری نہ ہو, جان پہچان نہ ہو, اس کے وجود کو ہم عذاب سمجھتے ہیں, اس کو فنا کے گھاٹ اتارنے کے بعد ہی اور اس کو اپنی بستی اور محلے سے بھگا کر ہی چین لیتے ہیں, اس کے ناخون جل جائیں اور ہم انسان ہیں, ہمارے سینے میں پتھر نہیں دل ہے, تو ہم میں سے ہر ایک کی ہائے نکل جائے گی. ہمارے سامنے ہمارے ساتھ رہنے والے, ہم سے معاملہ کرنے والے, ہمارے خونی رشتے کے بھائی, ہمارا ایمان ہے اس پر کہ اللہ نے جو بات فرمائی ہے, اس کے رسول نے جو بات فرمائی ہے وہ بالکل برحق ہے. ہمارے خونی رشتے کے بہن بھائی, ہمارے رب کے بندے, ہمارے نبی کے امتی, 124,000 ناخن نہیں جلتے ان کے, ناخن نہیں جلتے ان کے, ان کے پاؤں نہیں جلتے, اس آگ میں نہیں جلتے, اس آگ میں جو 70 بے نہایت بار ٹھنڈی کر کے بھیجی گئی ہے, وہ اصل آگ جو ٹھنڈی رہی ہوئی ہے اس میں روزانہ چلے جاتے ہیں اور ہماری ہائے نہیں لگتی, ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا کبھی, بلکہ ہم کیا کرتے ہیں, جو لوگ معلوم ہو جائے کہ ہمارا ہے کفر شرک پر تو ہم خوش ہوتے ہیں, فی النار والسقر منہ بھر کر کہتے ہیں دیندار لوگ, گیا مزہ آیا, گیا دوزخ میں گیا. تو ہم کیسے کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے اس بات پر کہ اللہ اس کے رسول کی بات سچی, ہم ان کو خونی رشتے کا بھائی سمجھتے ہیں, ہم انہیں اپنے نبی کا امتی سمجھتے ہیں, ہم اپنے رب کا بندہ سمجھتے ہیں, ہم اس پر یقین و ایمان کرتے ہیں کہ کفر شرک تو مرے گا جو دوزخ میں چلے گا. 124,000 روزانہ مر جاتے ہیں ہر سیکنڈ میں, 2 سے زیادہ. اور ہمیں ذمہ داری دی گئی ہے, یہ بتایا جاؤ قرآن مجید کیا ہے, کن تم خیر امتیں اخرجت للناس, ختم نبوت کے بعد اللہ تعالیٰ کے اعلان کے بعد ہمیں نبیوں کا وہ کام اللہ کے بندوں کو دوزخ سے بچانے کی فکر اپنی بساط بھر انتک کوشش کے لیے ہمیں دنیا میں برپا کیا گیا, اسی کے لیے بھیجا گیا. قرآن نے کہا کن تم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو, تم سب سے اچھے ہو. قرآن کے اللہ کسی ناز کے ساتھ تمہارے کیا کہنے ہیں, تم سب سے اچھے ہو, کن تم خیر ہو, اخرجت للناس, تم انسانوں کی بھلائی اور نفع رسانی اور خیر خائی کے لیے نکالے گئے ہو,
الناس جب خصوصیت سے قرآن مجید میں لفظ لایا جاتا ہے تو وہ طبقہ بھرد ہوتا ہے جو غیر ایمان والے ہیں. اخرجت لنا ان کے لیے بھیجا کیا تامرون بالمعروف, کون سی بلائی؟ تامرون بالمعروف وتنهون عن المنکر, تم لوگوں کو بلائی کا حکم دیتے ہو لوگوں کو برائی سے روکتے ہو. قیامت تک رہنے والا دین ہے, تحریف کے راستے غلط معنی سمجھنے کے دروازے سارے بند کر لیے گئے ہیں. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو ارشاد علامہ طبری مفسرین کے امام نے اپنی تفسیر طبری میں نقل کیے ہیں, حضرت عبداللہ ابن عباس حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کی روایت سے کہ تم لوگوں کو ایمان کا حکم دیتے ہو لوگوں کو کفر و شرک سے روکتے ہو. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے قول مفسرین نے نقل کیا کہ ایمان والوں کو ان کی ماں کے پیٹوں سے دعوت کے لیے نکالا گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا ایک ارشاد میں نے پڑھا ہے مفسر کی کتابوں میں کہ تمہاری سرداری دعوت کی شرط کے ساتھ مشروط ہے. یہ آج کل بڑا اشکال ہوتا ہے کہ قرآن مجید نے تو خیر امت کہا ہے مسلمانوں کو, اور دنیا میں پسماندگی عزم و حالی کا حال یہ ہے کہ ساری دنیا میں سب سے گئے گزرے لوگ مسلمان ہی کہلاتے ہیں. اصل میں قرآن کے صحیح معنی نہ سمجھنے کی وجہ سے ہمارے ذہن میں اشکال آتا ہے. ہم سوچتے ہیں ہر عبداللہ عبدالرحمان خیر امت ہے, یہ مراد نہیں ہے قرآن کی. قرآن کی مراد یہ ہے کہ افسری کرو گے تو افسر کہلاؤ گے, جھاڑو لگاؤ گے تو افسر کیوں کہلاؤ گے, نبیوں کی راہ چلو گے تو خیر امت کہلاؤ گے. نبیوں کی راہ کیا ہے؟ سخیوں کی راہ, انسانیت کے خیر خواہوں کی راہ, ان کے غم میں گلنے اور پھولنے والوں کی راہ, سخی دینے والوں کی راہ ہے. نبی سب کچھ لٹا دیتے ہیں, جان بھی چلی جائے, اولاد بھی چھوٹ جائے, مال بھی چلا جائے, گھر بھی چھوٹ جائے, وطن بھی چھوٹ جائے, لیکن اللہ کے بندوں کا بیڑا پار ہو جائے, سب لوگ کفر و شرک کے راستے سے بچ جائیں, جہنم کے راستے سے بچ جائیں, جنت میں جانے والے بن جائیں. نبی اسی لیے جیتے ہیں, یہی کڑن ہوتی ہے ان کی. تو نبیوں کی راہ چلو گے تو خیر امت کہلاؤ گے, بنیوں کی راہ چلو گے تو خیر امت نہیں کہلاؤ گے. بنیوں کی راہ فقیروں کی راہ, بھکمنگوں کی راہ. بنیوں کی راہ ڈیڑھ بارش کے پیٹ پالنے کو مقصد زندگی سمجھنے کی راہ. سب کی تجوری سے بنیے کیا ہوتا ہے ان کا مزاج, سب کی تجوری سے میرے اکاؤنٹ میں آ جائے, میرا بینک بیلنس, میرے پراپرٹی, میری دکان, میری کوٹی, میرا کاروبار, میرا بنگلہ, میرے بچوں کا موت سے پہلے کا اسٹیٹس, فیملی اسٹیٹس, اس کے لیے دیتے. تو مانگنے والے کو عزت نہیں ملتی, دینے والے کو عزت ملتی. اس کے لیے ہمیں بھیجا گیا ہے, ہمیں آگ سے بچانے کی کوشش کی ذمہ داری سونپی گئی ہے. نبیوں کی نہیں ہمیں, ہمیں ذمہ دار وہ ہم فائر بریگیڈ کے لوگ ہیں. فائر بریگیڈ کا ایک محکمہ ہوتا ہے جن کو کہتے ہیں سات خون معاف ہیں. ہم اپنے بچپن میں سنا کرتے تھے سات خون معاف ہیں, کم سے کم ٹریفک کے اصول اور ضابطے ان سب کو ان پر معاف کیا جاتے ہیں. آپ ایک خاص خدمت کے لیے آپ کو خاص انعامات اور خاص چھوٹ دی گئی ہیں. فائر بریگیڈ کے سامنے ایک کتا جل جائے اور معلوم یہ ہو کہ انہوں نے کوئی کوشش نہیں کی ہے تو ان کو پریزیڈنٹ ایوارڈ دیا جائے گا, کیا کریں گے؟ اور ایک آدمی جل جائے, ایک آدمی جل جائے اس آگ میں یہاں, پھر بزرگوں ایک آدمی جل جائے تو اور وہ کوشش نہ کریں تو ایسے فائر بریگیڈ آفیسر کو پھانسی دے دی جائے تو کم ہے, اگر سسپینڈ کر رکھا ہے تو بہت بڑا احسان ہے. تو یہ امت سسپینڈ حالت میں چل رہی ہے. سسپینڈ حالت میں نہ وردی ملتی ہے, نہ قلم, نہ آفس میں بیٹھنے تک کی اجازت نہیں ہوتی. 1,24,000 جل رہے ہیں روزانہ, اور کل سے آج تک 1,24,000 جو لوگ مرے ہیں ان کے کسی کے خواب میں بھی کسی مسلمان نے دعوت نہیں دی. یہ بالکل آپ سروے کر لیجیے, کل سے آج تک جو 1,24,000 ہمارے خونی رشتے کے بھائی, نبی کے امتی, رب کے بندے دنیا سے گئے ہیں, ان کے کسی کے خواب میں بھی کسی نے دعوت نہیں دی. ہم تو انہیں غیر سمجھتے ہیں, وہ کہتے ہیں یہ کام ہی نہیں ہے ہمارا, مفتی صاحب فرما رہے تھے ابھی ہمارا کام ہی نہیں. اس کے لیے ہمیں بھیجا گیا, وہ خریجت ناز اسی کے لیے ہمیں برپا کیا گیا, اور ہم کہہ رہے ہیں ہمارا کام ہی نہیں ہے. کیسا المیہ ہے, کیسی زیادتی کی بات ہے. 1,24,000 کسی کے خواب میں بھی نہیں کہا کسی مسلمان نے, پوچھ نہیں رہے آپ کل سے آج تک. وہ تو سمجھتے ہیں ہندوؤں کے لیے ہندو دھرم, مسلمانوں کے لیے اسلام دھرم, یہ سمجھتے ہیں ہم لوگ.
ہمارے ساتھی ہیں ماسٹر عامر جو سب سے پہلے بابری مسجد پر خدا چلایا تھا انہوں نے, تب وہ تائے کرتے تھے کہ جب ہم لوگ پہنچے وہاں بابری مسجد کو شہید کرنے کے لیے تو ہم اما بھارتی بھی سب ڈر رہے تھے اس پر چڑھتے. اس سے پہلے کئی دفعہ جب آئے تو بڑے بڑے حادثے آئے, کسی کو سامنے ڈس لیا, طوفان آیا, اس میں کئی لوگ مر گئے, تو سوچ رہے تھے کوئی آفت نہ آ جائے, یہ سمجھتے تھے. تو وہ جو ہے یہ اور یوگیندر دونوں ان کے ساتھی, یہ شیو سینا کے پانی پت کے ذمہ دار تھے, دونوں چڑھ گئے. پھر اینٹیں لے کر آئے, 3 دن تک پیشاب کرایا. پانی پت میں جب پہنچے تو بتا رہے تھے, وہ بتاتے ہیں عامر کہ 3 دن 3-4 میل تک لوگ پھول برساتے, عورتیں اور مرد پھول برسا رہے تھے. ایک فنکشن کیا گیا, رام جی کی ایک مورتی رکھی گئی اور اونٹے بٹھایا گیا. ایک رام جی بھگوان تھے, ایک بلبیر جی بھگوان ہے, انہوں نے ایسا کارنامہ انجام کیا کہ رام جی کی رام کے جو ہے وہ جنم بھومی کو آزاد کرا دیا. اللہ نے ان کو ہدایت دی. 3 دن تک اینٹوں پر پیشاب کر, ظالمانہ ڈھانچے کی اینٹیں لے کر آئے. ہندو بھائی دھارمک کرتویہ سمجھ کے منہ تو دان کریں. جس روز انہوں نے ہریانہ میں گوہانا ایک جگہ ہے وہاں کلمہ پڑھا کر اثر کی نماز میں مجھ سے آگے کہنے لگے, حضرت مجھے آپ سے ایک بات کرنی ہے, مجھے سمجھ دے دیجیے ذرا سا. میں نے کہا بتائیے کہ میں نے اللہ کے گھر کو ویران کرنے کی کوشش کی کیا ہے, تو میں اب اس گناہ کی تلافی میں نیت کرتا ہوں کہ 100 مسجدیں جو ہریانہ پنجاب میں ویران ہیں ان کو آباد کروں گا تو شاید اس گناہ کی تلافی ہو جائے. الحمدللہ 90 مسجدیں آزاد کرا چکے ہیں وہ. اور ان کے بعد ساتھی جو ہے یوگیندر, جو ابو عمر نام ہے ان کا, وہ جو ہے انہوں نے 100 نئی مسجدیں بنانے کی نیت کی, 100 نئی مسجدیں بنانے کی نیت. ابھی پچھلے 6 دسمبر کو میرا سفر تھا, کہ نہیں تو سفر تو 6 دسمبر کو کہیں جانے والا تھا. وہ میرے پاس آ گئے وہ عمر اور کہنے لگے, حضرت رشیکیش, ہریدوار رشیکیش جو ہندوؤں کا بہت, ہمارے بھائیوں کا, ہندو بھائیوں کا بہت بڑا تیرتھ ہے, وہاں بہت کوشش کی, کئی دفعہ وہاں جماعت سے نماز ہوتی تھی ایک کے گھر میں, وہاں بھی کچھ تنظیموں نے پابندی لگا دی. تو وہاں سرکار سے حکومت سے 4-6 سال کوشش کر کے اجازت لی, جگہ خریدی. پچھلے 6 دسمبر کو رشیکیش میں سنگ بنیاد رکھوائی انہوں نے نئی مسجد کی. ہر 6 دسمبر کو نئی بنیاد رکھتے. وہ حیدرآباد آندھرا کے ہمارے دعوتی کاموں کے ذمہ دار ہیں. وہ ایک جلسے میں میرے ساتھ تھے وہاں کرناٹکا میں ایک شہر میں. تو ناظم جلسہ نے ہم نے اعلان کیا کہ بھائی بلبیر تھے پہلے, اب محمد عامر ہو گئے ہیں, انہوں نے فلاں اتنی اپریل کو ہندو دھرم چھوڑ کر اسلام دین اختیار کیا, اسلام دھرم اختیار کیا. تو کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کے کہنے لگے, انہوں نے تقریر کی, بہت اچھے مقرر بھی ہیں, یعنی بھائی مجھے ناظم جلسہ کے اس تعارف سے اتفاق نہیں, میں نے کوئی دھرم ورم چھوڑا نہیں, میں نے ادھرم چھوڑا ہے. اگر آپ ہی بت پرستی اور شرک کو دین کہیں گے تو پھر دعوت کس چیز کی دیں گے؟ ہم بھی یہ سمجھتے ہیں ہندوؤں کے لیے ہندو دھرم, مسلمانوں کے لیے مسلمان دھرم. قرآن کا یہی وعدہ دعویٰ ہے, قرآن نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام, دھرم اور دین صرف اسلام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ, اسلام کے علاوہ کوئی دین اللہ کے یہاں معتبر ہے ہی نہیں, دین کہلانے کا حقدار ہی نہیں ہے. لیکن ہم کہتے ہیں کہ یہ بھی دھرم وہ بھی دھرم. تو ایسا حال ہوتا ہے ہمارے ہاں برادران وطن کے جو بےچارے ہندو بھائیوں کے, خصوصاً ذرا لمبی عمر میں جو لوگ مرتے ہیں 80 سال 85 سال کی عمر میں, تو 10ویں دن 10ویں یا 13ویں پر بڑی تقریب ہوتی ہے, شادیوں کی طرح بڑی تقریب ہوتی ہے, باجے بجتے ہیں, دعوتیں ہوتی ہیں کہ دھرم پر بہت دن جیوت رہے. میرے پاس 2 خط رکھے ہوئے, ان میں ایک ہے ہمارے لالا بشمبر پرشاد تھے, ہمارے والد صاحب کے آڑتی تھے جاننے والے, ان کے پوتے کا خط ہے, میں ابھی بھی رکھا ہے. اس میں لکھا تھا میرے دادا سورگیے لالا بشمبر پرشاد جی, سورگیے لالا, سورگیے سے مطلب سمجھتے ہیں آپ جنتی. ایمان کے بغیر جو شخص مرا وہ جنت میں گیا دوزخ میں گیا, وہ لکھ رہے ہیں سب کو بتا رہے, سورگیے لالا بشمبر پرشاد جی کا 83 سال کی آیو میں دیہانت ہو کر سورگواس ہو گیا. سورگواس کا مطلب جنت الفردوس میں چلے گئے ہیں. ایمان والوں, سورگواس ہوا ہے نرک واس ہوا ہے, کیا کہتا ہے آپ کا ایمان؟ نرک واس ہوا نا, دوزخ میں چلے گئے. دادا جی لمبے سمے تک دھرم پر جیوت رہے, یعنی تقوی کی زندگی گزاری. اس اپلکش میں ایک سماروہ کا آیوجن کیا گیا ہے,
भोज पर सादर आप भी आमंत्रित हैं। खतौली एक बड़ा कस्बा है, अंजन गांव जितना तो होगा, कम से कम आधी खतौली की दावत की थी। और हम जैसे देहातियों से बहुत गांवों से भी जानने वालों को बहुत बुलाया था। इतना बड़ा पिंडाल लगा था, बैंड बाजे बज रहे थे, रोशनी हो रही थी और 22-23 वेराइटीज बनाई गई थी खाने की। वो बेचारे उन्हें मालूम नहीं कुछ, हमें सब मालूम है। मैं जाम्बिया में जा रहा था, एक बहुत ही दर्दनाक मंजर मैंने देखा कि जाम्बिया भी मलावी के बराबर एक मुल्क है, वो भी गरीब मुल्क है। हम लोग किसी मदरसे की विजिट के लिए जा रहे थे तो मैंने देखा खुले पिकअप पर कुछ अधेड़ उम्र की मर्द और औरतें नाचते गाते जा रहे हैं। मैं समझा किसी मजहबी मेले में जा रहे होंगे, किसी तकरीब में जा रहे होंगे। तो मैंने अपने मेजबान से पूछा कि कौन लोग हैं, कहाँ जा रहे हैं, कोई त्यौहार है? उन्होंने बताया कि नहीं, इनके साथ एक ईसाई का ताबूत है, उसकी तदफीन के लिए जा रहे हैं। उनकी नाचने गाने की उम्र भी नहीं थी मेरे दोस्तों, बुजुर्गो ईमान वालों, वो नाचते गाते जा रहे हैं। जो शख्स ईसाइयत पर मरा, जो शख्स कुफर शिर्क पर मरे, भाई होगा या बहन होगा, उनका अजीज होगा ना, तो वो कहां गया? जहन्नम में। वो नाचते गाचते जा रहे हैं, खुशियां मनाते जा रहे हैं। उन्हें ये भी मालूम है कि हमारा भाई दोजख में चला गया, हमें सब मालूम है और हमारे जिम्मे है उन्हें बचाने की कोशिश करना। हमने गैर कहना शुरू कर दिया, हमें तो ख्याल ही नहीं कभी अपनाइयत का, कोई तसव्वुर नहीं। कुरान कह रहा है कि खूनी रिश्ते के बहन भाई, हम कह रहे हैं गैर कौम है, गैर कौम, गैर कौम कहते नहीं हम, गैर कौम समझते भी है मेरे बुजुर्ग, गैर कौम कहते हैं। भाई साहब को भाई साहब क्यों कहते हैं हम? 25 साल 28 साल बड़े भाई हैं आपके, आपको अम्मा ने बताया कि भाई साहब, आपको क्या पता कि आपके वालदा के बेटे हैं? मां ने बताया भाई साहब, तो अम्मा जी बताएं तो भाई साहब, और अल्लाह जी बताएं भाई है तो हम कहें गैर कौम। अल्लाह जी का बताया रिश्ता ज्यादा सही, अम्मा जी का बताया सच्चा। अम्मा को नसब ज्यादा मालूम, अल्लाह को ज्यादा मालूम। मां तो कभी खयानत भी कर सकती है, खुदा ना करे, लेकिन अल्लाह के यहां तो उमन अजदक मेरे अल्लाह हदीसा उमन अजदक मेरे अल्लाह कीला पर हमारा ईमान है। अल्लाह से ज्यादा किसकी सच्ची बात हो सकती है? हमने गैर बना दिया, खुसूसन ये मुल्क जिसमें हम रह रहे हैं मेरे दोस्तों, ये मुल्क अहले मोहब्बत का मुल्क है। सच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मुझे हिंदुस्तान की मिट्टी से मोहब्बत की खुशबू आती है। ये मोहब्बत भरे लोगों का मुल्क है। हमारे बहुत दिनों से हदीस पढ़ी थी और इकबाल का शेर भी सुना था, मीरे अरब को पाई ठंडी हवा जहां से, मिसरा था, मीरे अरब को आई ठंडी, 14 साल पहले अल्लाह के नबी हजारों मील से यहां की मोहब्बत, अब की हवा जो है आपको आ गई, खुशबू आ गई। तो अल्लाह की शुक्र है हमारे एक बड़े स्कॉलर ने एक मजमून लिखा है और इस रिवायत की जितनी असनाद थी, बहुत सारी सनदें मुहद्दिसीन क्या पूरी तकरीर करके उन्होंने एक बाकायदा 5-6 सफे का एक मजमून लिखा है इस पर, हिंदुस्तान के लोग अहले मोहब्बत हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान है और हदीस को मोतबर करार दिया, इतने तुरुख हैं उसके। दुनिया के मुल्कों में जाएंगे आप और आपको थोड़ी बहुत नसीहत समझने का थोड़ा बहुत शऊर है तो आप जरूर महसूस करेंगे जितनी मोहब्बत भरे लोग हमारे मुल्क के हैं, पूरी दुनिया में कहीं इतने मोहब्बत भरे लोग नहीं है मेरे हजरत वाला। हजरत वाला अली में अनवरल्लाह उमर कदम फरमाया करते थे कि हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि ऐसी कौम के लिए हमें नबी और रसूल दाई बनाकर भेजा गया है नबी की नियाबत में, जो अपने खैरखाओं हमदर्दों की देवता बनाकर पूजा करती है, देवता बनाकर पूजा करते वाली लोग के लिए। ऐसे कौम है मोहब्बत के सामने बिल्कुल टिकती नहीं है, मोहब्बत की बात भिलक देती, ऐसी प्यारी कौम है, हमने कदर नहीं की। मैं कई रोज से शेर सुना रहा हूं और अक्सर सुनाता ही रहता हूं कि हमारे एक अजीज ने कुल्फी वाले से किसी ने कुल्फी वाले ने शायर हैं कुल्फी लाल ने कहा कि कुल्फी के रेड़ी पर लिखने के लिए कोई शेर बता दीजिए, तो उन्होंने शेर सुनाया, करीब आओ तो शायद समझ सको मुझको, करीब आओ तो शायद समझ सको मुझको, ये फासले तो गलत फहमियां बढ़ाते हैं। फासले मैदाने दावत में जाते हैं तो अंदाजा होता है कैसी मोहब्बत भरी कौम है और कैसी मोहब्बत और खैरखाई की कदर करने वाली कौम है। लेकिन हमें शैतान ने अपने मनसब से जो है दूर करके अल्लाह की निगाहों में गिराने के लिए, दुनिया में जलील रुसवा करने के लिए, इस दावत से हटाने के लिए तरह तरह के हीले बहाने बनाए। उसमें ये भी है माहौल मुखालिफ है, मुश्किल का हालात है, ये है वो है,
جس کام کو آدمی کرتا نہیں وہ مشکل لگنے لگتا ہے. ڈرائیونگ اگر کی نہ ہو آپ نے اور آپ کو اسٹیئرنگ پر بٹھا دیا جائے تو کیا ڈریں گے کب کب آئیں گے؟ لیکن جب ڈرائیونگ کرنے لگیں گے آپ تو چائے بھی پیئیں گے, بعض دفعہ سگریٹ بیڑی یا پان گٹکا بھی کھاتے ہوئے ہوں گے اور جو ہے فون بھی اٹینڈ کریں گے اور جو گاڑی میں بیٹھے ہوئے لوگ ان سے گپ شپ یا ان سے باتیں بھی کریں گے. گاڑی میں بھی کوئی ایسی مشغول ہونے کی ضرورت ہے, وہ تو چلتی رہے گی, خود سب کام کرتے رہیں گے. لیکن جب کیا نہیں, ہم نے چھوڑ دیا ہے تو ہمیں مشکل, سارے حالات دعوت میں لگتے ہیں, ناممکن ہے, مشکل ہے. یہ ناممکن اور مشکل کا بھوت نکالنے کے لیے ہمارے رفقا نے بہت دنوں سے ہماری مشق کے لیے دعوتی ٹریننگ کیمپ شروع کیے ہیں, بہت سے کیمپ شروع کیے ہیں الحمدللہ تقریباً میرے خیال سے 8-10-12 سال سے. تو عملاً میدان میں لے جاتے ہیں. اس کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ تشکیل کر کے کچھ لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں, شب کے وقت میں, تہجد کے وقت میں کوشش کی جاتی ہے کہ انہیں دعا کی عادت ڈالی جائے. کہ ہیڈ آفس سے ہدایت تو وہیں سے ملے گی, ہیڈ آفس سے منظور کرانی ہے, اپروول تو کرانا پڑے گا ہیڈ آفس سے اپنا پروجیکٹ. پھر صبح کے وقت میں قرآنی آیات, توحید و رسالت, آخرت پر یاد کرائی جاتی ہیں. ناشتے کے بعد دروس ہوتے ہیں, کچھ موضوعات ہیں منتخب, ان پر جو ہے دروس ہوتے ہیں. اسلام کس کے لیے, عذاب کیا کیا عذاب ہوگا اگر دعوت کا کام نہیں کریں, کس جذبے کے ساتھ جائیں گے, کچھ سوالات کے جوابات. دوپہر کے بعد ایک پرانا دائی نئے دائیوں کو دو کو لے کر نکلتا ہے, پھر جا کر وہ ان سے جا کر اپنا رشتہ بتا کر خونی رشتہ بات کرتا ہے. وہ اسلام قبول کرے, کلمہ پڑھے, کچھ کتابیں دیں, وہ دیکھتا ہے. پھر دوسری جگہ جاتا ہے تو اپنے نئے ساتھی سے بات کرنے کی, جیسے میں نے بات کی تو پھر وہ سنبھال لیتا ہے. اس طرح کافی دنوں سے الحمدللہ 10-12 سال سے کیمپوں کا سلسلہ چل رہا ہے. اور ایسی جگہ لے جاتے ہیں جہاں بہت زیادہ لوگ ڈرتے ہوں, گھبراتے ہوں. اب تو یہ طے کیا ہے کہ پولیس اسٹیشن میں سب سے پہلی جماعت جائے گی. شیو سنگھ سینا کا آفس ہے, بجرنگ دل کا دفتر ہے, مندر ہے, گرجا ہے, کینٹونمنٹل ایریا ہے, ایسی جگہ لے کے جاتے ہیں, جا کر شام کے وقت میں کارگزاری سناتے ہیں. کافی دنوں سے یہ سلسلہ چل رہا ہے الحمدللہ. تو بجنور ایک ضلع ہے, وہاں ایک کیمپ لگ رہا تھا, دو کیمپ لگ رہے تھے, دونوں کو یہ تھا خواہش کہ میں حاضر ہوں. ایک کے اختتام اور ایک کے اختتام میں نے حاضری کا ارادہ کر لیا تھا. میں جو ہے سڑک ٹوٹی ہوئی تھی, ذرا دیر میں پہنچا, بہت بڑا مجمع, بڑا جلسہ تھا, جو اختتامی جلسہ تھا. تو اس میں کھینچ کاٹ کے راستہ بھی نہ لوگوں نے چھوڑا, کھینچ کاٹ کے مجھے اسٹیج پر لے گئے. تو میں نے دیکھا کہ سامنے میں ایک صاحب بہت خوبصورت سا تلک لگا ہوا ہے اور آسمانی رنگ کی قمیض پہن رکھی ہے اور اچھی سی خوبصورت سی پینٹ, وہ سامنے بیٹھے ہوں گے. تو علم تو چہرے سے ظاہر ہو جاتا ہے کیسا بھی ہو. تو مجھے خیال ہوا ہے کہ اس قوم کا کوئی معزز آدمی ہے. تو میں نے ذمہ داروں سے درخواست کی کہ صاحب ہیں, ان کو اسٹیج پر بٹھا لو. انہوں نے بتایا کہ مراد آباد کے بہت بڑے سرجن ہیں, ان کا بہت بڑا نرسنگ ہوم ہے اور یہ آپ کی تقریر سننے کے لیے یہاں دو سو ڈیڑھ سو کلومیٹر کا سفر کر کے آئے. ان سے بہت قائم ہے اسٹیج پر بیٹھنے کو. انہوں نے کہا بھاشن سامنے ہی سے اچھا لگتا ہے. ناظرین جلسہ نے تعارف کرایا اور انہوں نے کہا کہ مولانا کی خصوصیت یہ ہے کہ غیروں میں دعوت کا کام کرتے ہیں, یہاں سے بس. تو میں نے کہا کہ اصل جو ناظم جلسہ نے بہت معذرت کے ساتھ, میں معافی مانگتا ہوں اور معذرت کے ساتھ یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ مولانا کی یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے, میں غیروں میں دعوت کا کام نہیں کرتا, یہ غلط ہے ان کی بات. یہ غیر کہنا یا غیریتی سے سارا کام بگڑ گیا ہوا. امت نے جو اپنا منصب کھو دیا ہے, عزت کھو دی ہے, اللہ کی نگاہ میں گر گئی ہے, اور اس کی بنیادی وجہ ہے کہ غیریت کہاں سے آ گئی. میں نے کہا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے قرآن نے ذکر کیے ہیں, سارے کسی نبی نے اپنی قوم کو غیر نہیں کہا, غیر قوم نہیں کہا. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اپنی قوم کو دعوت دی, 950 سال. قرآن نے باقاعدہ تعداد بتائی ہے, کتنی درد کے ساتھ دعوت دی. قوم نے ہر ممکن ستایا, ہر تکلیف پہنچائی. روایت میں آتا ہے کہ سر تک پتھر سے ڈھک جاتے تھے نوح علیہ السلام. جبرائیل امین آتے نکالتے, پھر اپنا ہاتھ پھیرتے, زخم صحیح ہوتا, پھر دعوت کا کام کر لگے. پخانہ پھینکتے تو پخانے میں دبا دیتے تھے حضرت نوح علیہ السلام کا, اینٹیں پھینکتے تھے ڈھیلوں میں دبا دیتے تھے, ایسا ہر ہوتا, گالیے, بکتی ہے, سب کچھ. 950 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا, یا نوح انہ لیون من قومک الا من قد آمن, اے نوح جو لوگ ایمان لا چکے لا چکے, اب کوئی ایمان لانے والا نہیں ہے, اس خیال سے کہ جب ان کے مقدر میں ایمان طے نہیں ہے
آپ کچھ دن اور یہ زمین پر رہیں گے تو اور گناہ اور کفر کر کے زیادہ عذاب کے مستحق ہوں گے. اس عذاب سے بچانے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. اس لیے وہ جس کو بد دعا کہتے ہیں اصلا دعا تھی وہ لا تذر اللہ دل کا تیارہ ان نکاح تذر عبادت والا الدو اللہ فاجر کر ان پہ زمین میں مت چلتا پھرتا چھوڑیے. اگر یہ جو ہے زمین میں رہے تو اور زیادہ گناہ کریں گے اور کفر و فجر کریں گے اور دوسرے لوگوں کے لیے بھی گمراہی کا ذریعہ بنیں گے دوسروں کے بھی وہ بنیں گے. اس لیے ان کو اب یہاں سے اور عذاب سے بچائیے. وہ یہ پس منظر ہے اس کا. 950 سال کی دعوتی کارگزاری اللہ کے سامنے فریاد پیش کرتے ہیں تو قرآن نے محفوظ کیے نوح علیہ السلام کے جملے درد بھرے 950 سال کی مظلومیت کی داستان اپنے رب کے سامنے فریاد کر رہے ہیں. جو ساری ماؤں کو مانتا دینے والا ہے اس وقت کہہ رہے رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا. اے رب میں نے اپنی قوم کو دن رات ڈرا ہے. کہیں یہ نہیں کہا ظالموں کو ڈرایا کافروں کو ڈرایا مشرکوں کو ڈرایا بلکہ فرمایا میں نے اپنی قوم کو ڈرایا. اپنی قوم میری قوم غیر قوم نہیں کہا حضرت نوح علیہ السلام حضرت ہود علیہ السلام یا قوم اتقوا ربکم یا قوم اعبدوا ربکم حضرت صالح علیہ السلام یا قومی حضرت لوط علیہ السلام یا قومی اے میری قوم حضرت شعیب علیہ السلام یا قومی حضرت ابراہیم علیہ السلام یا قومی. کہیں بھی غیر قوم کا لفظ بھی قرآن نے بتایا کسی نبی نے غیر قوم کہا ہو. سید الاولین والآخرین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ہر موقع پر آخری درجے میں اپنائیت اور خیر. طائف کے پتھر کھائے ہم لوگ گئے ایک دعوتی سفر میں ابھی گئے تھے وہاں پر تو ایک صاحب جو وہاں کے بہت تاریخ کے واقف تھے انہوں نے بتایا یہاں سے مارنا شروع کیے پتھر اور 6 میل تک پتھر برساتے رہے. آرنالڈ نے لکھا ہے آرنالڈ ایک عیسائی مورخ ہے کہ صاحب جو ہے سر اردس لہو لہان ہو گیا آپ کا. تو پھر ظالموں نے کہا کہ پنڈلیوں پر مارو پنڈلیوں پر وہاں کے اس لڑکوں کو لگا دیا پنڈلیوں پر مارتے آپ بیٹھ جاتے پھر کھڑا کرتے پھر مارتا. ارنان نے کہاں سے روایت نقل کی ہے کہ نبی کو مار رہا ہے نبی رحمت کو معلوم ہے کہ جو قوم اپنے نبی کا خون زمین پر بہاتی ہے اس پر اللہ کا عذاب آ جاتا ہے. اس لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے شفقت و رحمت سے اپنا پیرہان مبارک اتارا کرتا اور اس کی جھیریاں بنا کر اپنے جوتوں سے خون کو جذب کیا کہ خون زمین پر نہ گر جائے ان پر عذاب نہ آ جائے. اور آپ نے دعا مانگی کیا مانگی اللہم ہدی قومی فإنہم لا یعلمون. مکہ چھوڑا کیسے دست کے ساتھ چھوڑا مدینہ چلے گئے 400 میل 450 کلومیٹر دور وہاں بدر میں حملہ کرنے آئے پھر عہد میں حملہ کرنے آئے. کتنا ستایا 70 جانباز صحابہ شہید ہو گئے سیدنا حمزہ کا کلیجہ چبایا گیا ناک کان کاٹے گئے اللہ کے نبی کے دندان مبارک شہید ہو گئے. ایک شخص نے ظالم نے دھکا دے دیا آپ کو سر اقدس پھٹ گیا خون بہ رہا ہے. حضرت فاطمہ روتی بلکتی ہوئی آئی جلدی سے کھجور کی چھال جلائی سر میں بھری لوگ آئے یا نبی اللہ صحابہ آپ تو اللہ کے رسول ہیں ان کے لیے دعا کیجیے. آپ نے فرمایا میں لعنت بھیجنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا ہوں ولیکن بوئس تو دائی و رحمت میں دائی اور رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں. آپ کی رحمت بھری ذات کو خیال آیا جو قوم اپنے نبی کا خون زمین پر بہاتی ہے اس پر اللہ کا عذاب آ جاتا ہے. رحمت بھرے ہاتھ اٹھ گئے آسمان کی طرف کو. ایک سکتے کے بغیر محدثین نے آپ کا عمل نقل کیا ہے کہ آپ نے آسمان کی طرف کو ہاتھ اٹھائے اور آپ لحاظ ساری سے ہاتھوں کو اوپر اٹھاتے جاتے ہیں اور یہاں تک کہ آپ کی بغلیں مبارک دکھ رہی ہیں اور آپ دعا مانگ رہے ہیں اللہم اہدی قومی اللہ مجھ سے پیار کرتے ہیں یہ میرے ہیں غیر نہیں ہے میری قوم کے لوگ ہیں. ان کو غیروں کو ہدایت دیجیے ان کو ظالموں کو ہدایت دیجیے ان کو کافروں کو ہدایت دیجیے ان کو مشرکوں کو یہ نہیں فرمائے میرے ہیں میری نسبت کی لاج رکھیے. بھائی نہوں لایا لمون اے اللہ یہ آپ کا نبی سمجھ کر نہیں جلا مجھے ستا رہے ہیں میں ان کو سمجھا نہیں سکتا میری طرف سے ان کی معذرت قبول کر دی. اتنی 13 سال ماں دعوت دی پھر اللہ امت قومی کہتے رہے کبھی خیر نہیں کہا کسی نے خیر نہیں کہا. حضرت مولانا مناظر اعظم گیلانی نے عجیب بات لکھی ہے نبی الخاتم میں ہندوستان کا بدترین دن وہ دن تھا جس روز ہم نے اپنے برادران وطن ہندو قوم کو اپنی قومیت سے نکال دیا اور غیر قوم سمجھنے لگے اور کہنے لگے یہ ہماری قوم ہے ہمارے خونی رشتے کے بہن بھائی یہ غیر کہاں سے ہو گئے. شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ نے تو یہاں تک لکھا ہے
کہ جب تک دعوت کی اتمام حجت نہ ہو جائے ان تک حق ادا نہ کر دیا جائے اس وقت تک کسی ایسے آدمی کو جس کے پاس ایمان نہیں ہے کافر مشرک کہنا بھی صحیح نہیں ہے غافل ہے. حضرت شاہ محمد عاشق صاحب کو, شاہ عبد العزیز صاحب کا بھی مسئلہ یہی ہے, شاہ محمد عاشق صاحب کو جو محرم راز ہیں ان کو ایک مکتوب میں سورہ یاسین شریف کی ابتدائی آیات سے استدلال کر کے کہتے ہیں شاہ ولی اللہ رحمتہ اللہ علیہ, یاسین والقرآن الحکیم, قرآن کی آیت نازل ہو رہی, یاسین اے نبی آپ کی قسم, قرآن مجید کی قسم, انک لمن المرسلین آپ رسولوں میں سے ہیں, تنزیل عزیز رحیم, علی صراط مستقیم آپ سیدھے راستے پر ہیں, تنزیل العزیز رحیم جو اللہ کی طرف سے نازل کیا گیا ہے. آپ کو معلوم ہے یاسین شریف قرآن کا دل کہلاتا ہے, اور یہ ابتدائی آیتیں ہجرت کے وقت نازل ہوئی. یہ کس وقت نازل ہوئی؟ ہجرت کے وقت نازل ہوئی. 13 سال 3000 مرتبہ اللہ کے نبی جا کر جو ہے تھک گئے, ابھی سنا رہے تھے بلال علی بھائی, 70 مرتبہ جا رہے ہیں, سب کچھ ستایا, تکلیف دی, آخر میں سب نے یہ طے کیا کہ بھئی اب اس چراغ کو بجھانا ہے. قبائل کی زندگی تھی, اسی قبیلے پر خون نہ آئے, اس لیے وہاں مشورے سے نئی تجویز پیش ہو گئی, سب خوش ہو گئے کہ کوئی ایک قبیلے والا قتل نہ کرے بلکہ سب مل کر قتل کرے, ایک ایک آدمی کو لے آئے مل کر ختم کر دے. تو چاروں طرف اللہ کے نبی کے گھر کے چاروں طرف قتل کرنے کے لیے بالے نیزے تلواریں لیے بیٹھے ہیں, سب کھڑے ہوئے ہیں کہ جیسے نکلیں گے تو قتل کر دیں گے. دشمنی مخالفت اور سازش کا جو اس کائنات میں کسی اپنے مؤثر ترین آدمی کے لیے پیک پوائنٹ اگر کوئی دنیا کی تاریخ بتا سکتی ہے تو اس سے زیادہ کوئی نہیں تھا. ایسے وقت میں اللہ کے نبی اپنے لاڈلے بھائی حضرت علی کرم اللہ وجہ کو جان کو ہتھیلی پر رکھ کر امانتیں سونپ رہے ہیں, دیکھو یہ اتنے اس کے دیکھے آنا بھیا. ایسے میں آیت نازل ہو رہی ہیں یاسین شریف, اے نبی, نبی جی اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ, حریف اور فریق کا دشمنی کا رشتہ نہیں ہے, خیریت بیگانگی کا رشتہ نہیں ہے, آپ طبیب ہیں یہ مریض ہیں, آپ رسول ہیں یہ آپ کی قوم ہے, آپ کا کام رسول ہو جیسا ہے, آپ مجموعہ ہے رسالت کا. اللہ صراط مستقیم تنزیل الذرین لتنذر قوما ما انذر آباؤهم غافلون, تاکہ ڈرائے لوگوں کو, ان کے باپ دادوں تک بھی بات نہیں پہنچی ابھی, یہ تو یہ باپ دادوں سے نے کسی نے سمجھایا نہیں. وہم غافلون, قرآن کہہ رہا ہے, اللہ فرما رہے ہیں, وہم غافلون نہیں فرمائے, وہ مشرکون نہیں فرمائے, وہم غافلون, ہم گواہی دے رہے ہیں کہ ابھی آپ ان کو سمجھا نہیں سکتے, ہم نے غیر بنا دیا. تو پھر میں نے چند واقعات ان دو سنائے کہ یہ قوم کیسی اپنی بنانے کی تھی. وہ دوسرے جلسے والے جن کے یہاں دوبارہ جا رہا تھا ان کی پرچی آنی شروع ہو گئی, وقت ہو گیا وقت ہو گیا وقت ہو گیا, مختصر کیجئے. تو میں نے بات کو پھر درمیانی میں ایک طرح سے فل آف کر کے نکلا, میں کچھ دعوت بھی نہیں دے سکا, دعوت پر کوئی بات ہی نہیں کر سکا, بس یہی کہا کہ خیریت نکلے گی نہیں جب تک مسئلہ حل نہیں ہوگا. یہ اپنی ایسی قوم ہے ہندوستان کی قوم, اور خصوصاً ہمارے برادران نے بتایا ہندو قوم بہت اکبر ہے. تو جیسے ہی میں وہ ہاتھ پکڑ کے کھینچنے لگے کہ گاڑی پیچھے اسٹیج کی کھڑی ہوئی ہے, تو وہ بیچارے ڈاکٹر صاحب نے دوسرا ہاتھ پکڑ لیا بڑی محبت, ہاتھ سے اس طرح دبایا میرا وہیں سے نیچے سے, اور دبا کر آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو آنے لگے. وہ کہنے لگے مولانا صاحب آپ نے کتنا پیار سے اپنا بتا دیا, دل کو چھو گئی آپ کی بات. تو میں نے کہا جہاں سے میں نے کہی تھی وہاں پہنچ گئی, کلمہ پیش کروں, ان کا حق ہے, مگر وہ وقت نہیں دے رہے تھے دوسرے جلسے والے. تو میں نے جلدی سے ذمہ دار جو تھے پروگرام کے ان سے کہا مولانا ڈاکٹر صاحب کو گجرے میں لے جائیے اپنے, ان کو چائے پلائیے, اور ایک عبدالرشید دوست تھا, ایک نو مسلم دائی ہیں ہمارے, ان سے میں نے کہا عبدالرشید بیٹا تو ذرا ڈاکٹر صاحب سے بات کر لینا. وہ سمجھ گئے کہ بات کرنے کا مطلب کیا ہے. تو میں چلا گیا کہ اب تو یہ کریں گے, لیکن مولانا اپنے مہمانوں کی ضیافت اور مہمان خانے کھانا وانا کھلانے میں لگ گئے تو ڈاکٹر صاحب کو وہ اٹینڈ نہیں کر سکے. اب 15-16 منٹ آگے نکلے کچھ دور تو مولانا کا فون آیا کہ وہ ڈاکٹر صاحب آئے, اور بڑے رقت کے ساتھ مجھ سے کہنے لگے مولانا صاحب جو حضرت صاحب اپنا بتا گئے تو اپنا بنا بھی لو. کیا مطلب, کیا میں سمجھا نہیں, یہ مسلمان ہونا چاہتا ہوں. میں نے کلمہ پڑھا دیا. اب وہ یہ چاہتے ہیں کہ نام آپ رکھ دیں. میرے ساتھ سید صاحب تھے, وہ کہنے لگے حضرت میں نام رکھوں گا. میں نے کہا بتائیے کیا نام رکھیں گے. محمد کلیم نام رکھ دیا. ڈاکٹر صاحب بہت خوش ہو گئے, چونکہ میری بات اپنائیت کی سنی تھی انہوں نے, بہت خوش ہو گئے. کیسا اپنا بنا تھا اللہ کے بندہ, یہ قوم کیسی محبت بھری ہے, محبت کی بات اپنائیت کی بات کتنی قدر کرنے والی ہے میرے بزرگوں. 4-5 دن کے بعد مولانا کا میرے پاس فون آیا, ڈاکٹر صاحب آئے تو میں بیان نہیں کر سکتا میرا کیا حال کر دیا انہوں نے. کیا ہوا
کہ وہ آئے تو دونوں ہاتھوں پر پٹیاں بندی ہوئی تھی. میں سمجھا جاتے والے ڈاکٹر صاحب کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے شاید گاڑی میں. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کہاں ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں ایکسیڈنٹ تو کہیں نہیں ہوا. یہ پھر ہاتھوں پہ پٹی کیوں بندی ہے؟ یہ میرے ہاتھوں میں شرکیہ چیزیں گدھی ہوئی تھی تو میں نے او ٹی میں جا کر اپنے اسسٹنٹ سرجن سے کھال چھلوائی ہے. ایسی محبت بن جاؤ میں میرے مطلب ایک نہیں پورے میدان دعوت پہ ہم جاتے ہیں روز یہی روز روز ایسے واقعات سننے کو ملتے ہیں. آخری درجے کے محبت میں دشمنی کرنے والا آدمی اس سے محبت کے ساتھ اپنائیت کے ساتھ اپنا کہہ کر بات کی جاتی ہے تو بالکل ایسا دیوانہ وار نثار ہو جاتا ہے. ایسی قوم کو ہم نے غیر بنا دیا. اللہ نے ہمیں نوازنے کے لیے ہمیں یہ ذمہ داری دی تھی. کتنا آسان کام تھا پوری دنیا کے تخیر ہندوستان کے نہیں پوری دنیا کے تمام انسانوں کو ایک لائن میں کھڑا کریں گے تو ہر چوتھا آدمی مسلمان ہے. تین آدمیوں پر کام کرنا ہے ہمیں صرف اللہ کے نبی اکیلے تھے مخالف کتنا مخالف حالات تھے وہاں. ایسا مخالف حالات اب ہیں ابو جہل ابو لہب کی طرح کوئی دشمن اسلام اس طرح ہے کوئی ایسا نہیں. اور آج حالات اتنے سازگار ہیں آخری درجے میں پیاس پڑی ہوئی ہے. علم عقل کا زمانہ ہے. علمی عقلی ذہنیت کو اسلام کے علاوہ کوئی دین مطمئن کرنے کوئی مذہب کوئی نظریہ مطمئن کرنے والا ہے ہی نہیں. اندر کی پیاس دوڑی ہوئی آ رہی ہے بے چین انسانیت اسلام کی طرف تڑپ رہی ہے پلک رہی ہے کہیں سے مل جائے ہمیں. ایسا حال ہو رہا ہے کسی طرح بھی جس طرح بھوکے پیاسے کو سخت گرمی میں آٹو سے ٹھنڈے پانی کا گلاس لگا دیا جائے تو چھین کر پینے کو تیار ہے اس طرح ہو رہا ہے. آپ نے سنا ہوگا دو چار روز پہلے جس حالات کو مخالف حالات کہہ رہے ہیں ابھی جورم فان جو ہے وہ ہالینڈ کا ڈچ جو ہے وہ رہنما تھا دائیں بازو کی پارٹی کا جو بہترین آدمی لیڈر تھا اس نے اسلام قبول کیا ہے. اگر دنیا کے سب سے زیادہ مسلمانوں کو تکلیف پہنچانے والے اور اسلام دشمن افراد کی چھوٹی سی چھوٹی فہرست بنائے گی چار آدمیوں یا تین آدمیوں کا نام بھی اس میں لکھیں گے تو جورم بان کا نام ضرور رکھا جائے گا. آپ کو معلوم ہے اللہ کے نبی کے اعانت آمیز جو ہے خاکوں کا اس نے نمائش کرنے کا اعلان کیا تھا. پوری دنیا کے مسلمان اور ساری حکومتیں چیخ رہی تھی کیا ہوگا کیا ہو جائے گا دنیا میں. ایسا حال ہے وہ تو اللہ کا فضل ہوا کہ خود ہی حکومت نے ان پر بغاوت لگا دی اور وہ اس کا اعلان جو ہے وہ نہیں ہو سکا. ایسا حال تھا یہ ہر اسلام دشمن تحریک اور آواز میں پیش پیش رہنے والا. میں کہہ رہا ہوں کہ یہ روستے کہ گویا وہ ہمارے زمانے کا ابو جہل ابو لہب تھا. اس زمانے کا ابو جہل ہے وہ. اس زمانے کے ابو جہل نے اسلام قبول کر لیا. کسی مسلمان نے دعوت نہیں دی اسے. وہ اسلام کے خلاف ایک کتاب لکھنا تھا. اب لکھنا شروع کی آدھی کتاب لکھ لی اس نے اپنی کتاب کو پڑھا تو اسے یہ خیال ہوا کہ اسلام پر جتنے اعتراضات دنیا والے کرتے ہیں اس کے سب کے جواب دے دیے میں نے تو میں تو مسلمان ہو گیا. اپنے اسلام کا اعلان کر دیا. کسی نے اسے کلمہ بھی نہیں پڑھایا. اس نے خود اعلان کر دیا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں. اور اتنا دباتے ہیں مائک ٹائسن مائیکل جیکسن نے اسلام قبول کیا تھا. آپ کو معلوم ہے کتنا اعلان کیا. اور جیری جیکسن نے پھر دوبارہ جو ہے پھر اعلان کیا کہ اسلام قبول کیا. انتقال کے وقت بھی کہا کہ میرے بھائی مسلمان تھے ان کی تدفین ہوگی لیکن میڈیا نے آخری درجے میں اسے جنازے کو جاتے جاتے ادارہ کہہ دیا کہ کیمرے کے سامنے سے پتہ نہیں جنازہ کہاں چلا گیا تدفین نہیں دکھائی. لیکن اب اس وقت وہ اتنا بڑا آدمی ہے اور اس طرح کا آدمی ہے کہ پوری پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا کو بتانا پڑا اعلان کرنا پڑا کہ جورم بان نے اسلام قبول کر لیا. ایسے وقت کو ہم ناسازگار حالات کہہ رہے ہیں. ایسے وقت کو مشکل حالات کہہ رہے ہیں خصوصاً اس ملک میں جہاں ہم رہ رہے ہیں میرے بزرگوں. یہ آج کے زمانے میں بھی حال ہے. آج کے زمانے میں بالکل بہت ذمہ داری کے ساتھ یہ بات مسلسل کہہ رہا ہوں اور دنیا میں کو دیکھنے کے بعد بہت سارے دنیا کے ملکوں کے سفر الحمدللہ جو ہے دیہاتی نے کیے ہیں اور وہاں کی معاشرت کو اور حالات کو خصوصاً مسلمانوں کے تمام مسائل کو بہت گہرائی اور باریکی سے دیکھنے کا موقع ملا ہے یا پڑھنے کا موقع ملا ہے. میں بہت ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ملک ہندوستان میں ابھی ان کی دعوت کے لیے جتنا سازگار حالات ہیں اور اپنے دین کی دعوت دینے کے لیے جتنا جو ہے وہ ماحول سازگار ہے آج کے دور میں
اپنے دین کی دعوت دینے، اپنے مدرسے چلانے، اپنی مسجدیں بنانے، نماز پڑھنے، اپنی تحریکیں چلانے، اپنی تنظیمیں چلانے، اپنی جماعتوں کی کوششوں کرنے کا، جتنی آزادی ہمارے یہاں ہندوستان میں پائی جاتی ہے پوری دنیا میں کہیں نہیں پائی جاتی. اسلامی ملک ہے یو اے ای، تو امارات میں ہم نے ایک چھوٹا سا ایک مرکز قائم کیا تھا، مرکز شیخ ابوالحسن علی ندوی لتحفیظ القرآن، دعوت کے نام پر لائسنس نہیں ملا تو تحفیظ القرآن کے استاد کام کریں گے. ہر سال تین محکموں سے اس میں جائے اجازت دینی پڑتی، تین محکموں سے، اور بکرا بکرا کر کے جھوٹ جاتے تھے. ہمارے ہندوستان میں کتنے ادارے، کتنے اسکول، کتنے مدرسے، کتنی مسجدیں قائم کی ہم نے. اب اگر ہم ناشکری کرنے لگے اور قدر نہ کرے لگی شکر تم لازی دن کو بھلے ان کفر تم ان عذاب نشادی. خود ملک کے قانون میں، خود ملک کے قانون میں آرٹیکل 25 ہے، 50 دفعات جو ہے ملک کی وہ ایسی ہیں کہ اگر پورے ملک کی پارلیمنٹ مل کر اس کے خلاف ووٹ دے تو اس دفعہ میں سے کوئی دفعہ کو نکال نہیں سکتے. انہیں فنڈامنٹل رائٹ، بنیادی حقوق کہلاتے ہیں، تھوڑی بہت تبدیلی کر سکتے ہیں، ان میں سے کسی دفعہ کو نکال نہیں سکتے. اس کی 25ویں دفعہ میں ملک کے ہر شہری کو کوئی بھی مذہب قبول کرنے، اس کی دعوت دینے اور اس پر عمل کرنے کا بنیادی حق دیا. شرط یہ ہے لالچ نہ دیا جائے، دباؤ نہ دیا جائے. یہ جو اسٹیٹس میں قانون بنے ہیں اور لالچ اور دباؤ کی ڈیفینیشن اور تعریف کو ذرا سخت کیا ہے، بس یہ کیا ہے. جنت کے لالچ کو لالچ مان لیا ہے، کہیں جہنم کے خوف کو خوف مان لیا ہے، اس طرح ہوا ہے. لیکن یہاں پر ہے تو دعوت سے روکنے پر سزا ہے، دعوت سے روکنے پر سزا ہے. راجستھان میں الور میں ہمارے یہاں وہ میواتیوں کے توسط سے ایک خاندان نے اسلام قبول کیا. بات سنا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ وہاں جو ہے اس نے اسلام قبول کیا، پوری فیملی اسلام سے جماعت میں بھیج دیا وہاں انہوں نے. تو ان کے چچا نے پولیس والوں کو پیسے دے کر انہیں جماعت میں سے اٹھوا لیا، تینوں لڑکوں کو، ایک باپ کو، دو بیٹوں کو. پھر ان کے ساتھ پولیس سے کہا کہ اتنا انہیں سخت کرو، اتنی سزائیں دو کہ بھول جائے ایمان لانا. بہت سزائیں، داڑیاں نوچی، سب وہ کیا، بہت ہی ان کے ساتھ بہت زیادتی کی، بہت پٹائی بھی کی. لیکن انہوں نے کہہ دیا بھائی جان بھی چلی جائے، چھٹنے والے نہیں، وہ نہیں والے نہیں ہیں. داروغہ نے اور ایس پی نے کہا کہ بھائی تم بیکار اب زیادتی مت کراؤ، یہ مسئلہ تمہارے سے ہاتھ سے نکل گیا. فضول اور فضول سے دیکھ دیکھ کر اور بھی لوگ ایمان لائیں گے صحیح نہیں ہے. تو مجھے معلوم ہوا ایسا ہوا ہے تو میں نے وہاں یہ کہا کہ ان کی ایک میڈیکل رپورٹ بنا لی جائے، ہم سپریم کورٹ میں کیس کریں گے، مقدمہ کرائیں گے. ان کے بیچارے کو ان کے ساتھ ظلم کیا ہے تو ان کا بنیادی حق ہے. تو ایک وہاں چارے سی ایم او تھے جاننے والے، انہوں نے بالکل صحیح رپورٹ بنا دی کہ جان لیوا ان پر حملہ ہوا ہے. اس کے بعد یہ ہوا کہ ایس ایس پی کو معلوم ہوا کہ یہ لوگ کیس کر رہے ہیں، اور اس نے ڈی ایس پی کے پاس بھیجا اپنا آدمی اور ان سے کہا کہ پردھان کو ان کو سمجھاؤ، یا تو کمپرومائز کر لے، فیصلہ کر لے، ورنہ سب جیل جائیں گے. چنانچہ انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک مسجد بنا کے دیں گے، ساری پراپرٹی دیں گے اور کوئی رکاوٹ نہیں بنے گی، فیصلہ کر لو. اس سے والا حنیف صاحب آئے، ان کا فون آئے کہ ایسے ایسے کہہ رہے ہیں. میں نے کہا بھائی وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ہمیں ان سے لڑائی تھوڑا ہی ہے، انہیں بھی ہم سمجھانا ہے، ان سے بھی بات کرنی ہے. چنانچہ 200 گز کے ایک مکان پر ٹکڑی پٹے ڈال کر، ایک مائک لگا کر، ایک ہاؤس بنا کر، ٹلو پمپ لگا کر، ٹنکی لگا کر انہوں نے مسجد بنا کر دی، ان کے چچا نے جنہوں نے ان کے خلاف کیا. اللہ کی شکر ہے جس نے مقدمہ کیا تھا وہ بھی آج وہاں ماشاءاللہ 5 وقت نماز پڑھ رہا ہے. کوئی مسلمان نہیں تھا اس گاؤں میں جس گاؤں کے یہ لوگ ہیں. یہ ملک کا قانون ایسے حالات سازگار ہے، اگر ہم کرنے کوئی اگر نہ چاہے تو باتیں ہزار ہیں. کتنے ہمیں، اور یہ میرے بزرگوں، یہ دعوت کو ہمارا مذہبی فریضہ بنا کر اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازنے کے لیے فیصلہ کیا. اللہ کی کوئی مجبوری نہیں تھی. اللہ تعالیٰ ان جالا کو امت ہمایدہ، ہم مسلمان پیدا ہوئے ہیں تو ہماری کوشش کو اس میں دخل ہے؟ کچھ دخل نہیں ہے. جو اللہ مجھے عبد الرحمان عبداللہ کے گھر میں پیدا کر کے مسلمان بنا سکتے ہیں، وہ اللہ کسی جے پرکاش اور پیٹر مسیح کو مسلمان گھرانے میں پیدا نہیں کر سکتے. اللہ نے ہمیں نوازنے کے لیے ایک آدمی کی ہدایت پر، ایک آدمی کتنے باتیں ہیں. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، جنت تیرے لیے واجب ہے. آپ کا ارشاد تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، دنیا اور مافیا سے بہتر ہے. آپ کا فرمان ہے تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، اس سب کے فتح کرنے سے بہتر ہے جس پر سورج طلوع ہوتا ہے. اور آپ کا ارشاد ہے تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، اس سب کے فتح کرنے سے بہتر ہے جس پر سورج غروب ہوتا ہے. اور آپ کا ارشاد ہے تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، سرخ اونٹوں سے بہتر ہے.
اور آپ کا اشادے تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، سو سرخ اونٹوں سے بہتر. سرخ اونٹ اچھی بی ایم ڈبلو مرسڈیز گاڑیوں سے قیمتی ہے، مہنگے ہیں اور وہ بڑے قدر کرتے ہیں سرخ اونٹوں کو. سیدنا حمزہ کے صفاق قاتل وحشی کے بعد اللہ کے نبی نے فتح مکی کے بعد اپنے ماموں اور لاڈلے صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص کو بھیجا اور فرمایا جاؤ سعد وحشی کو اسلام کی دعوت دو، تمہاری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے، جنگ میں 1000 اسلام دشمن کافروں کے قتل کرنے سے افضل ہے. اور بھی بہت سی فضیلتیں آپ نے فرمایا، تیری وجہ سے ایک آدمی کو ہدایت مل جائے تیری نجات کے لیے کافی ہے. سب کچھ نجات کے لیے کوشش کر رہے ہیں نا، نجات کا اور جنت کا انشورنس کا وعدہ کیا پیارے نبی نے، انشورنس کا وعدہ کیا. اس لیے میرے بزرگوں، پتے دھونے سے مسئلہ حل نہیں ہوتا، ہمیں جو ذمہ داری دی گئی تھی اس کو چھوڑ دینے کی وجہ سے ہمیں دائی بنا کر بھیجا گیا تھا دینے والا، اب دینے والا نہیں بنے گا تو مدعو بن گئے ہم، دینے والا ذلیل جو ہے سخی فقیر بن جائے، فقیر جو ہے سخی بن جائے تو نفسیات بدل جاتی ہے نا. تو پتے دھونے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا، جڑ سیکھنے سے ہوگا. امام مالک کا مشہور ارشاد ہے، اس امت کے بعد والے اسی راہ پر چل کر فلاح ہو سکتے ہیں جس پر چل کر پہلوں نے فلاح پائی. پہلوں نے چل کر کس پر؟ دعوت کی راہ پر فلاح پائی، انسانیت کی خیر خواہ کی لائن کو اختیار کر کے فلاح پائی. مقصد زندگی اللہ نبیوں کی نیابت میں اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑنے، کفر شرک کی بھٹکتی ہوئی انسانیت کو اللہ سے جوڑنے، اللہ کی طرف لانے اور جہنم کے راستے سے بچا کے کوشش جنت کے راستے پر لے جانے کی کوشش سے وہ کامیاب ہوئے. اگر ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں عزت ملے، وقار ملے، وہی خیر القرون کی طرح، پھر خیسروں کی طرح کے تاج ہمارے قدموں کے نیچے آئے، تو ہمیں کھڑے ہو کر اپنے عزم سے اپنے دل پر لے کر یہ عزم کرنا پڑے گا کہ ہم بھی اسی نبی رحمت العالمین کے امتی ہیں، ہم بھی اسی طرح انسانیت کے لیے دراتوں کو رونے کا اور دنوں کو ان کی خوشامد کرنے کا عزم کرتے ہیں. صرف یہی ایک راستہ ہے. میں نے 27 قسطوں میں ایک مضمون لکھا تھا عرض کی دعا صلی علی محمد، جس میں قرآن مجید کی آیات، حدیث شریفہ اور تاریخی واقعات کے حوالوں سے یہ بات کہنے کی کوشش کی تھی کہ اس امت کے تمام انفرادی، اجتماعی، سیاسی، تعلیمی، معاشرتی مسائل صرف اس لیے ہیں کہ یہ امت دائی امت تھی، مدعو بن گئی. اب اگر ہم واقعی ہم سنجیدہ ہیں، ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے مسائل کا لو، تو ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم لوگ اٹھ کھڑے ہوں، مجرمانہ غفلت سے توبہ کریں، ظلم سے توبہ کریں، اور اپنے ان خونی بھائیوں اور رشتے کے بھائیوں، نبی کے امتی، رب کے بندے، جن کو ہم نے غیر سمجھ کر اپنی نگاہ بدل لی ہے، اپنا سمجھ کر ان کو دوزخ سے بچانے کی فکر کریں. کیا اچھا ہو کہ دن بھر کے تکے آ رہے، اتنی دیر سے آپ ان کی باتیں سن رہے ہیں، سن کر چلے جائیں، میں سنا کر چلے جاؤں، دونوں کی ہر طرف تلفی ہے. آئیے عہد کریں، عرض کریں، اب زندگی جو گزر گئی سو گزر گئی، ہم اب غیریت کی اس نگاہ کو، فکر کو بدل کر اپنائیت کے جذبے کے ساتھ انشاءاللہ اپنے ان خونی رشتے کے بھائیوں کو کفر شرک کی راہ اور جہنم کی راہ سے بچا کر جنت کی راہ پر لگانے کی کوشش میں اپنی زندگی اور اپنی شناخت بنا کر اب آپ زندگی کے باقی حصے گزاریں گے انشاءاللہ. کرتے ہیں انشاءاللہ، کون کون کرتا ہے ہاتھ اٹھائیں، سب کریں گے، خواب میں کریں گے یا تصور میں کریں گے، آنکھ بند کر کے تصور کریں گے لالا رام چندر جی اسلام قبول کر لیجئے نجات پا جائیں گے، آنکھ کھولیں گے تو دعوت کا کام ہو گیا، یا خواب دیکھیں گے آپ کیسے کریں گے دعوت کا کام؟ اسی میدان میں کرنا پڑے گا، تو دنیا زندگی میں، زندگی میں چلنا کرنا پڑے گا تو آپ کو چلنا پڑے گا. میں نے ایک شعر لوگوں تک پہنچانے کے لیے ایک کیلنڈر چھپایا تھا، منزلیں کسی کے گھر حاضری نہیں دیتی، راستوں پہ چلنے سے راستے نکلتے ہیں. گھر بیٹھے سوچتے رہو کچھ نہیں ہوتا، جب راستوں پہ نکلیں گے تو راستے خود بتا دیں گے. تو اب نکلنا ہے تو پہلا قدم اٹھانا ہے، پہلے قدم کے طور پر نیت کیجئے کہ میں اپنے فلا بھائی یا فلا ساتھی یا فلا پارٹنر جو میرے قریب رہتا ہے، میرا پڑوسی ہے، میرے یہاں دودھ دینے آتا ہے، میرے یہاں سبزی بیچتا ہے، میرے پڑوس میں دکاندار ہے، ہمارا ڈاکٹر ہے، ٹیچر ہے، میں اس کو راتوں اس کے لیے ہدایت کی دعا کروں گا اور اس کے لیے کوشش کروں گا. اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ مختصر سا کام، یہیں بیٹھ کر اس کا نام لے کر ہدایت کی دعا چھوڑ دیے. یہ نام لے کر ہدایت کی دعا کرنا یہ اللہ کے نبی کی بالکل متروک سنت ہے، خواص امت میں بھی اس کا رواج نہیں. اور کسی متروک سنت پر اگر عمل کرے گا آدمی، 100 بار شہید ہونے کا ثواب ملے گا. دعا کریں گے، دعا کریں گے تو دل میں درد پیدا ہوگا، اللہ آگ سے بچا دیا، آگ سے باقی. اور نفس جو دعوت کا سب سے بڑا ہتھیار ہے،
وہ طرز اور ہمدردی پیدا ہوگی. اس طرز ہمدردی کے ساتھ مدعو کو دیکھیں گے تو اللہ کے یہاں سے فیصلہ ہو جائے. اس سے ملیے, اپنا ایت کا اظہار کیجئے, میری کتاب آپ کی امانت, آپ کی سیوا, 32 صفحوں کی چھوٹی سی کتاب ہے وہ دے دیجئے, محبت سے اظہار کر کے رشتہ بتا کر. کتنے لوگ اسے پڑھ کر ہی اللہ نے انہیں ہدایت دے دی. ہر ایک کے ساتھ پریوار کے کاروبار کے مسائل ہوتے ہیں, ان سے کہیے کہ وہ مالک سب مسئلوں کو حل کرنے والا ہے. اس کے دو نام ہیں اچھے اچھے, یا ہادی اور رحیم. یا ہادی یا رحیم صبح کو اٹھتے ہیں, صبح سویرا پڑھ لیا کریں. ہادی کے معنی منزل تک پہنچانے والا, رحیم کے معنی سب سے زیادہ دیا کرنے والا. پڑھ کر اپنے مسائل کو سیدھے پرارتھنا کریں مالک سے. ہاٹ لائن ہے. بچپن میں ایک روایت پڑھی تھی کہ جو شد ہادی اور رحیم سے اللہ کو یاد رکھ کرتا ہے, اس نے خاتمہ اس کا اللہ کے ذمے ہے. کتنے لوگ ہو گئے ہیں, چند دن تک کوئی شخص ہادی یا رحیم پڑھ لیتا ہے, مسئلہ بھی حل ہو جاتا ہے, اللہ ہدایت بھی دے دیتا ہے. ایک زمانے میں تو ہم نے سروے کرایا تھا, کوئی آدمی ہمیں ایسا نہیں ملا جس نے 2 مہینے لگاتار یا ہادی رحیم پڑھ لیا اور اس سے پہلے اللہ نے اس کو ہدایت نہ دے دی. کتنے واقعات میں سنا سکتا ہوں, مذاق میں چڑھانے کے لیے پڑھا تو اللہ نے ہدایت دے دی. ایک آدمی کو ہدایت مل جائے گی تو چسکا لگ جائے گا آپ کو, ایک کے بعد پھر تو آپ کو کام لگ جائے گا. اور اگر ایک بھی آ گیا تو نجات کا اور جنت کا انشورنس ہو جائے گا. اس لیے نیت کیجئے کہ جو ہم نے نیت کی ہے کہ انشاءاللہ کریں گے, پہلے قدم کے طور پر ارادہ کیجئے کہ میں اپنے فلاں بھائی کی کام کی اور اس کو اس لیے دعا کروں گا اور اس کو جہنم سے بچانے کی اور کفر و شرک سے نکال کر ایمان میں لانے کی کوشش کروں گا انشاءاللہ. یہ کہیں نیت کر کے اب ہاتھ اٹھائیے, پھر پہلے قدم کی ہاتھ اٹھائیے. مفتی روشن صاحب آپ نے کس کی نیت کی ہے؟ اچھا, نام بدلنا کوئی ضروری نہیں, اللہ کے نبی نے نام نہیں بدلے. مجھے ذرا اطمینان ہو جائے گا کہ آپ نام کیا رکھیں گے اس کا, ذرا رکھیں گے. پھر جماعت میں تربیت کے لیے کیا کریں گے نظر؟ جماعت میں جائے گا, اکیلے تو جاتے ہوئے گھبرائے گا, اسے اس کے ساتھ جائیں گے انشاءاللہ, کسی ذمہ دار کو بھیجیں گے انشاءاللہ. دیکھیے وہ نام لکھ لیں, 4 مہینے کے لیے مفتی صاحب ایک صاحب کو لے کر 2 آدمی جائیں گے انشاءاللہ. اور جب وہ آئے گا واپس تو بائیکاٹ ہو جاتا ہے, اس کا بائیکاٹ ہو جائے گا. ہوتا ہے چھوڑنا پڑتا ہے, اگر وہ گھر میں بھی رہتا ہے تو اس کو ہوتا ہے, تو اسے ایک ایسے انصاری کی ضرورت ہوگی جو اسے اپنا خونی رشتے کے بھائی سے زیادہ اپنا سمجھ کر کام کرے, اس کا ساتھ دے. تو جب وہ آئے گا تو اس کے انصاری بھائی بنیں گے انشاءاللہ, ہم مدد کریں گے. حضرت آپ جو ہے اتنا دکھا رہے ہیں لوگوں کو, آپ نے کس کی نیت کی ہے؟ کس کی نیت کی ہے پہلے قدم سے, سب سے پہلے کس کو دعوت دیں گے؟ اچھا, اس کا نام کیا رکھیں گے؟ اسلامی عبد الحادی. کتنے دن کی جماعت میں لے کر جائیں گے؟ 4 مہینے کے. پھر وہ آئے گا تو اس کے مدینے کے انصاری کی طرح اس کی مدد کریں گے, زندگی بھر ساتھ دیں گے اس کی تربیت انشاءاللہ. سب نے کر لیے نا اس طرح نیت, اپنے نام کس کو دیں گے دعوت؟ ان کے نام بھی رکھ لیجیے آپ, اگر دل پر لے کر نام رکھ لیں گے تو اللہ نام رکھوا دیں گے, ہفتے میں نام رکھ دا دیں گے اگر سکون میں لے لیں گے تو. نام بھی رکھ لیجیے, نام رکھ لیے بھائی سب نے انشاءاللہ. کون کیا نام رکھیں گے اپنا؟ پھر یہ نیت کیجیے 40 دن یہ 4 مہینے انشاءاللہ ان کو جماعت میں ساتھ لے کر جائیں گے. کئی دفعہ جماعتی ساتھی صحیح نہیں ملتے تو بیچ میں چھوڑ کے آ جاتے ہیں, یہ تربیت نہیں ہو پاتی, خود لے کے جائیں گے تو صحیح تربیت ہوگی انشاءاللہ. کر لیے نیت, پھر جب وہ واپس آئے گا تو مدینے کے انصاریوں کی, انصار مدینہ کی یاد تازہ کر کے ان کے ساتھ زندگی بھر تمام کاموں میں ان کا تعاون کریں گے, کریں گے انشاءاللہ. اب دانا ہاتھ اٹھائیے پھر, اللہ ویڈیو بن رہی ہے بھائی, دانا والا ہاتھ نیکی کے لیے انشاءاللہ. بعض لوگوں نے بائیں ہاتھ اٹھا رکھا, اللہ تعالیٰ ان ہاتھوں کو پورے عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنائے. واخر دعوانا اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا واخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا الصراط المستقيم, اللهم اهدنا واهدي بنا الصراط المستقيم, اللهم اهدنا واهدي بنا, اللهم اهدنا واهدي بنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله ارحمنا وكن معنا فرما دي فتاوى صدر مدد فرما دي كريمه قاپنے کیسا احسان فرما کے کرم فرما کر ہمیں خیر امت کا فرد بنایا, اپنے نبی رحمت اللہ العالمین کی امتی بنایا, اور آپ پر ختم نبوت کا فیصلہ فرما کر نیابتا نبیوں والے اس عظیم کام اور عزت والے عظیم منصب کو ہمیں دے کر دواری سرفرازی سربلندی کا انتظام فرمایا, ہمیں اپنے کلام کے واسطے سے
پوری دنیا کے انسانوں سے جو ہمارا رشتہ ہے اس سے روشناس کرایا, اس کے سلسلے میں حساس کیا, اس سلسلے میں ہوشیار کیا. رب کریم اپنے خود رشتے کے بھائی بہنوں کو غیر سمجھتے رہے, اللہ کریم اور ان کے کفر شرک پر مرنے پر خوش ہوتے رہے. ہم نے اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا, ہمارے سامنے ہمارے نبی کی امتی آپ کے بندے اور ہمارے خود ہی رشتے کے بہن بھائیوں کی ارتیاں یہیں بے دردی سے جلائی جاتی رہی ہیں اور ہم خوش ہوتے رہے, پھر نعرے و سفر کے نعرے لگاتے رہے. اس جرم عظیم کو معاف فرما دیے, ہمیں اس ظلم سے سچی توبہ کی توفیق نصیب فرما دیے, اس کے حبیل معنی کے طور پر ہماری مجلس پروگرام کو قبول فرما لیے, حاضرین مجلس کو قبول فرما لیے, ان کے تمام جائز مرادوں کو پوری فرما دیے. اسی درد نبوی درد اور سوز کے ساتھ کلمے کے اس پیغام اور دین رحمت کو ایک ایک انسان تک, دنیا کے ایک کونے اور ایک ایک گھر تک پہنچانے کی توفیق, اس کے مواقع, اس کی ذمہ داری کا ہم سب کو احساس نصیب فرما دیے. اس کے لیے ہمارے اس پروگرام اور جلسے کو قبول فرما دیے. ہمارے بھائیوں نے جو ارادے وعدے کیے ہیں, جن کے لیے ارادے کیے ہیں, ان کو ہدایت یاب فرما دیجیے. رب کریم ان کو ہدایت یاب فرما کر دوزخ سے راہ سے بچنے بچانے کی ہم سب کو کوشش نصیب فرما دیے, سنجیدگی سے ہم پر کوشش کرنے کی توفیق نصیب فرما دیے. ان سب کو ہدایت یاب فرما کر ہدایت کی ہوائیں چلا دیے اور یہاں پر دعوت کی فضا کو عام فرما دیے. جن لوگوں نے اس پروگرام کے انعقاد کے لیے کوشش کی ہیں, یہاں کی انتظامیہ اور محنت کرنے والے نوجوان اور سرپرستی کرنے والے بڑے, ان کو اپنی شاہ نشان عز نصیب فرما دیے, ان کو, ان کی نسلوں کو دعوتی درد سے, دعوتی شعور سے, دعوتی ذمہ داریوں سے مولا کریم اور اس کے شعور سے, اس کی فکر سے, اس کے درد سے مالا مال فرما دیے. حاضرین مجلس کی حاضری قبول فرما دیے, ان کے لمحے کو قبول فرما دیے, ان کی تمام جائز مرادوں کو پوری فرما دیے, پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما دیے, بے روزگاروں کو حلال طیب روزگار نصیب فرما دیے, بے اولادوں کے نیک صالح اولاد نصیب فرما دیے, جن لوگ ناجائز مقدمات کے اندر گرفتار ہیں ان کو عزت خلاصی نصیب فرما دیے, جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے ان کا ہمارے اوپر حق ہے, یا اس مجلس میں وہ جائز مرادیں اور تمنائیں رکھتے ہیں, ہماری ان کی تمام جائز مرادوں کو پوری فرما دیے, ہماری دعاؤں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما دیے. اللہم انا نسألک خیر ما سألک منه نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ونعوذ بک من شر ما استعاذک منه نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم, وانت المستعان وعلیک الولاء ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. ہمارے ویڈیو آپ کو اچھے لگ رہے ہو لائک کیجیے, زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے, اور پلیز سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.